अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो माय ऑल व्यूवर। सबसे पहले गुजारिश ये है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं। जी, आज का मौजू ये है कि क्या औरत ज़ात जिन्नात का अमल कर सकती है। ये हमारे साथ मौजूद है सुल्तान अहमद कादरी नक्शबंदी। जी सुल्तान अहमद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। कैसे हो आप वकास? और उम्मीद रखता हूँ अल्लाह पाक से कि जो भी व्यूवर्स होंगे वो सलामती से होंगे। अल्लाह पाक उन सब की तरफ सलामती का मामला पेश कर रब्बुल आलमीन, आमीन। अच्छा, तो वकास अमन, आज आपने जो क्वेश्चन पुटअप किया है, क्या औरत ज़ात जन्नत का अमल कर सकती है, तो नंबर फर्स्ट थिंग ये कि औरत ज़ात जो है वो जन्नत का अमल कर सकती है, लेकिन ये औरत के ऊपर वाजिब नहीं है। कोई कोई भी ये बात कहे कि जन्नत का अमल, कोई भी नारी अमल औरत के ऊपर वाजिब है, वो कर सकती है, तो वो कमेंट कर सकता है। हम उसको कमेंट में या अपने व्हाट्सएप पे उसको हम ब्रीफिंग दे सकते हैं कि औरत के ऊपर ये चीज़ वाजिब नहीं है कि वो नारी अमल करे या जन्नत का अमल। जन्नत से मुराद नारी, जन्नत मीन्स शैतान, डेविल। कुछ रूहानी जन्नत भी होते हैं, लेकिन फिर भी उनके ऊपर कुछ नूरी कलमात होते हैं जिनके पढ़ने से, एक तो सबसे अल्लाह पाक ने जो पावरफुल इसमें कलमात रखा है वो तीसरे कलमे की ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। इसको कसरत से पढ़ने से जन्नत कभी भी हावी नहीं होता है। दूसरी बात ये कि औरत, ये हमारे सुनने वाले लिसनर्स जो भी हैं या व्यूअर्स हैं, या मैं आपको भी बताता चलूँ कि जन्नत को काबू करने से अगर हम उनसे काम लेते हैं तो वो भी हमसे काम लेते हैं। अब वो कौन से काम लेते हैं ये सुनने वालों को पता होगा, और अगर उनको नहीं पता है तो इनडायरेक्टली मैं ये बता देता हूँ कि अगर मर्द जन्नत को ताबे करेगा, उसको अगर उसके ऊपर हिसार होगा तो एक अलग बात है, वरना तो उसके लिए बड़ी मुशक्क़त है, बड़ा मसला है उसके लिए, क्योंकि जिन किसी का दोस्त नहीं बन सकता। मैंने पहले अपनी पहली वीडियो में इस चीज़ को वाज़े करके बताया है आपको। खैर, और अगर औरत ये जन्नत को काबू करने की कोशिश करेगी, ये अमल करेगी जन्नत वाला, तो पॉसिबल है किसी हद तक वो कामयाब हो जाए, लेकिन उसके लिए बड़ा मसला है दुनियावी और आखिरत में, दोनों तरीक़ों से उसके लिए बहुत मसला है। औरत के ऊपर ये चीज़ वाजिब है कि वो कुरान पाक पढ़े, नमाज पढ़े, और ज़्यादा से ज़्यादा जो उसके लिए अल्लाह पाक ने हुक्म किया है वो इस चीज़ का किया है कि वो पर्दे में रहे। पर्दे में रहना ही उसका बड़ा चिल्ला है। जो लोग कहते हैं 41 दिनों का चिल्ला करना है भाई, 21 दिनों का चिल्ला करना है, 11 दिनों का चिल्ला करना है, फिर ये मिलेगा, वो मिलेगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि चिल्ला 41 और 21 और 11 दिनों का नहीं होता है। चिल्ला जो होता है वो पूरी ज़िंदगी के लिए होता है, लाइफ टाइम के लिए होता है। चिल्ले से मुराद ये है कि अपने आप को एक दिल को सुथरा और पाकाई की तरफ रखना, और अल्लाह पाक की तरफ और खिदमत खल्क की तरफ रखना, और अल्लाह की दीन के पैगामात लेके दुनिया में सुरखरू होना। और बेशक जब आजमाइश आती है इंसान के ऊपर, तो अगर इंसान हज़रत अली करमला वजह को कौल है कि कैसे पता लगे कि ये आजमाइश अल्लाह पाक की तरफ से, या ये आजमाइश है या कोई अजाब है,
تو یہ اس طریقے سے کرملا وجہ علی سرکار نے بتایا کہ یہ اس طریقے سے واضح ہوگا، آپ کو پتہ لگے گا کہ جو تکلیف آپ کو اللہ پاک کی طرف لے جائے، نزد لے جائے، تو سمجھو کہ اللہ پاک کی طرف سے آزمائش ہے، اور جو تکلیف آپ کو بدکاری میں مبتلا کر دے وہ آپ سمجھیں کہ اللہ پاک کی طرف سے عذاب ہے۔ تو جب بھی ایسا محسوس کریں تو استغفار کی بڑی اللہ پاک نے قوت طاقت دی ہے، رب العالمین نے اس کو پڑھنے کے، استغفار میں بہت قوت ہے۔ خیر، اچھا، اگر چلائی کرنا ہے، جناتی قابو اس نے انسان نے کرنا ہے۔ جنات سے مراد تو وہ کام لے کا جنات سے، اس سے میں آپ سے وقع سمند یہ ایک سوال پوچھ رہا ہوں کہ اس سے بھی کیا بہتر یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے اخلاق کو بلند کر کے اور لوگوں کے دلوں پہ قابو پائے؟ یہ تو اس سے زیادہ عمل ہے نا، وہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے جنات کا عمل، عورت ہو مرد ہو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ آج کل تو میں دیکھتا ہوں یوٹیوب پہ، فیس بک پہ، پتہ نہیں کیا بولتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہمارے پاس موکل آیا، جنات ہے، جبکہ موکل دکھائی نہیں دیتا ہے، وہ کچھ علامتیں ہیں جو دیتا ہے بس۔ نعوذ باللہ، کسی بندے نے لکھا تھا، پوسٹ میں نے کہیں پڑھی تھی، اس نے کہا تھا کہ 27 رمضان کو مجھے شرف ملا آیت کریمہ کا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا، اور اس کا موکل میرے طرف آیا تو میں حیرت میں پڑ گیا۔ میں نے اس کو کمنٹ کی کہ یہ کیا کہہ رہے ہو آپ کے پاس موکل آیا اور وہ بھی آیت کریمہ کا، 27 رمضان کو آپ کو شرف اس چیز کا نصیب ہوا، سبحان اللہ، بڑی بات ہے۔ میں نے کہا آؤ مجھ سے واٹس ایپ پہ بات کرو، مجھے آپ کے موکل سے کام چاہیے، اگر آیت کریم کا موکل آپ کے پاس ہے تو۔ اس نے مجھے آگے سے بلاک کر دیا۔ میں نے کہا جزاک اللہ، کوئی مسئلہ نہیں، خیر ہے۔ تو وظائف کے چند عورت کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں، وظائف جو اس کے لیے اس کو کرنا چاہیے اور مرد کو کرنے چاہیے، وہ یہ ہے کہ اگر عورت نے وظائف ہی کرنا ہے تو عورت بہت ہی سنجیدگی سے نماز کی پابند رہے اور کلام پاک کو ود میننگ پڑھے۔ صحیح ہے، میں آپ کو یہ ویورز کو آزمودہ مجرب بات بتا رہا ہوں، یہ کر کے دیکھیں، اگر رزلٹ نہ ملے تو کمنٹ میں کہہ دینا۔ تو اس نے عقیدہ کامل رکھنا ہے، علم الیقین جس کو کہتے ہیں، اللہ پاک پہ عقیدہ پورا رکھنا ہے، اس کو پردے میں رہنا ہے۔ پردے سے مراد یہ ہے کہ ایک زبان کا پردہ ہوتا ہے، آنکھوں کا پردہ ہوتا ہے، یہ نہیں کہ بس ماسک لگا کے بیٹھ جائے۔ آنکھوں کا پردہ ہوتا ہے اور خیال کا پردہ، سوچ کا پردہ ہوتا ہے، وہ صرف پردہ کر دے، اور مرد پردہ کر دے۔ لازم تو نہیں ہے کہ سب گناہ عورت ہی کرے گی، مرد بھی ظاہرہ مرد ہے اگر تو مرد ان دو چیزوں پہ قابو کر لے، ایک نفس پہ کرے، دوسرا غصے پہ کرے، تیسری بات میں نے نہیں بتائی، تیسرا یہ پردہ، اپنے خیال کا پردہ رکھے، اپنی سوچ کا پردہ رکھے، اپنی نظروں کا پردہ رکھے۔ اور نماز جب پڑھے تو اس وقت اس کا مکمل جو توجہ ہونا چاہیے وہ اللہ پاک کی طرف ہونا چاہیے۔ یقین سے میں ان عورتوں بہنوں کو یقین سے کہہ رہا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو اللہ پاک کے نزد پائیں گی، اور کسی بابا شابہ کے بعد اس کو سجانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ نماز واحد ایک ایسا عمل ہے، اور درود ابراہیم کثرت سے پڑھے، یہ بڑے سے بڑا عمل ہے۔ باقی عامل لوگوں کے جو ہیں مختلف سوالات جوابات ہیں، مختلف ان کی باتیں ہیں کہ ہاں عورت کو بھی جائز ہے، یہ بہرحال کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ عورت کو جائز ہے کہ وہ جنات کو اپنے قابو میں کرے۔ یہ تو مرد کے لیے بھی واجب نہیں ہے، لیکن کانسیپٹ بہت صدیوں سے چلتا آ رہا ہے۔ سیدنا سلیمان بن داؤد علیہ السلام
کہ وصال کے بعد تو بہت سے لوگوں نے یہ دعویٰ آج تک کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس 100 جناح ہوتے ہیں، ہم دفینہ اٹھاتے ہیں، ہم یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، کر تو کچھ بھی نہیں سکتے، اللہ معاف کرے۔ کرنے والی ذات جو ہوتی ہے وہ میرے مالک پاک کی ہوتی ہے، اور جب اللہ پاک کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ ہو جاتی ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ بہت شکریہ اور آل ویورس، تھینک یو ویری مچ وقاسمن اور ویری لولی ہوسٹ، تھینکس الاٹ۔